قرآن کہہ رہا ہے ولا تموتن الا وانتم مسلمون، تمہاری موت صرف اور صرف اسلام پر آنی چاہیے، اسلامی تعلیمات کا اثر تمہارے اوپر ظاہر ہونا چاہیے، اللہ کے دین کا رنگ تمہارے اوپر چڑھنا چاہیے، صبغت اللہ ومن احسن من اللہ صبغۃ، اللہ کا رنگ چڑھاؤ، اس سے اچھا رنگ کسی کا نہیں ہو سکتا ہے۔